ایک مرتبہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ کے باہر کھجوروں کے ایک باغ میں تشریف لے گئے تو وہاں باغ کے مالک کا اونٹ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اپنے مالک کی شکایت کرنے لگا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کے مالک کو نصیحت فرمائی کہ وہ اسے وقت پر چارہ دے اور ظلم کی حد تک کام نہ لے۔ رحمت للعالمین، یا رحمت للعالمین۔